जैसे रियासत बलूचिस्तान में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है। इंटरनेट बंद है, सोशल मीडिया बंद है, टीवी चैनल्स बंद है, बिजली नहीं है, सड़कों पर सफर बंद है, डबल सवारी बंद है, ट्रेन बंद है, 14 अगस्त बंद है। क्या बलूचिस्तान को आपने फतह कर लिया है? क्या बलूचिस्तान कोई मकबूजा इलाका है? आप क्या इन हरकतों की वजह से आप पाकिस्तान को डिजिटलाइजेशन की तरफ लेकर जा रहे हैं? क्या आप पाकिस्तान में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की जो तरक्की है क्या वो इन हरकतों से कर सकते हैं? क्या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में पाकिस्तान इन हरकत की वजह से तरक्की कर सकता है? किसने आपको हक दिया है हमारी आवाज दबाने का? अब पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज से जो रेजिस्टेंस पावर था उसको खत्म कर दिया। हाइब्रिड रिजीम मुसल्लत है, वो हाइब्रिड रिजीम आइन को नहीं मानती, पार्लियामान के ताबे नहीं है, वो अदलिया से बालातर समझती है कि हुकूमत कराची से लेकर गवादर तक पूरी पट्टी को वफाकी तहवील में लेने का इरादा रखती है। कि हम वो बदकिस्मत लोग हैं कि जो अपने टैक्सेस इसलिए देते हैं कि हमारी मिलिट्री हमारे सीनों में गोलियां उतारे, जिस तरह बलूचिस्तान के बलोचों के सीनों में उतरती हैं, जिस तरह हम देखते हैं कि जिस तरह बलूचिस्तान में जबरी तौर पर लोगों को लापता कर दिया जाता है, जिस तरह हम देखते हैं कि जिस तरह वहां के बलोच नौजवानों का मावराए अदालत कत्ताल चल रहा है, ठीक इसी तरह सब कुछ सिंध में भी होने लगा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये फरवाज़ एनबी न्यूज़, मैं हूं आपका मेज़बान नवाज भुट्टो। अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें, कमेंट बॉक्स में आरा से ज़रूर आगाह किया करें और मेरा व्लॉग अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक भी कर दिया करें और ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुप्स में शेयर करें ताकि मेरे रीच में इजाफा हो सके। आज का व्लॉग एक इंतहाई अहम होने जा रहा है क्योंकि आज हम डिस्कस करेंगे कि हाइब्रिड सिस्टम बलूचिस्तान को आखिर क्या समझता है। इसके अलावा क्या पाकिस्तान में सियासी कल्चर ख़त्म हो चुका है? क्या पाकिस्तान के बाद अब सिंध में मिलिट्री ऑपरेशन का आगाज होने जा रहा है? और रियासत इस हवाले से किस किस्म की भयानक मनसूबाबंदी कर रही है, उस पर भी हम बात करेंगे। और फिर असद तूर पर एक नामवर सहाफ़ी हैं, एक मोतबर यूट्यूबर हैं और उनकी बहुत बड़ी फैन फॉलोइंग है, उन पर सफरी पाबंदियां आयद कर दी गई और गुज़िश्ता शब उन्हें वाशिंगटन जाते हुए इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर ऑफलोड कर दिया गया। जब उनसे पूछा गया कि भाई ये आप क्यों कर रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि जी आपका नाम PNIL लिस्ट में शामिल है, यानी पाकिस्तान से बाहर आप सफर नहीं कर सकते। असद तूर एक आवाज है, एक तवाना आवाज है। असद तूर पर पाबंदी इसलिए भी आयद की गई है क्योंकि असद तूर जैसे सहाफ़ी पाकिस्तान में बहुत कम रह गए हैं जो हक गोई करते हैं, जो सच की बात करते हैं, जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के सामने घुटने नहीं टेकते, जिन्होंने जनरल फैज और कमर बाजवा जैसे डिक्टेटराना सोच रखने वाले आमरों के साथ मुजाहमत की थी। तो उन पर सफरी पाबंदी आयद करना इंतहाई काबिल मजम्मत अमल है, जिसकी जितनी मजम्मत की जाए वो कम है। इसके अलावा हम बात करेंगे, जिस तरह मैंने आपसे शुरू में बात की थी बलूचिस्तान के हवाले से, तो इस वक्त बलूचिस्तान में खवातीन धरने पर बैठी हैं। आज उनका 25वां रोज है। 25 रोज एक बहुत बड़ा सफर है, लेकिन बदकिस्मती हमारी ये है कि इन 25 रोज में कोई भी उनसे बात करने नहीं गया। रियासत उनको गैर अहम समझ रही है। उसकी बुनियादी वजूहात हैं, वो मैं आपसे डिस्कस करता हूँ, लेकिन इस हवाले से समीदीन बलोच ने बहुत बड़ा शिकवा किया। उन्होंने कहा कि बलूचिस्तान में ना हम महफूज हैं, ना बाहर से आए हुए लोग महफूज हैं। ये जितने भी हमले हो रहे हैं, मैं इन तमाम वाक़यात की जिम्मेदार रियासत को समझती हूँ, जिसकी गलत पॉलिसियों की वजह से आज बलूचिस्तान इस नहज पर पहुंच चुका है। बलूचिस्तान से आए इंसाफ मांगने वाले लवाहिकीन इस्लामाबाद में अपनी आवाज़ सुनाने पहुंचे, मगर प्रेस क्लब के सामने उन्हें बैठने तक की इजाज़त न दी गई। इर्द गिर्द खारदार तारें लगा दी गई। उनकी रिहाइश गाहों पर जाकर उन्हें हिरासा किया गया और वहां से निकाल दिया गया। अब वो प्रेस क्लब के पीछे खारदार तारों के साए में पुरअमन अंदाज में रोड सड़क पर बैठकर मुख्तलिफ तरीकों से अपने गम, तकालीफ और दुख को खामोश से जाहिर कर रहे हैं। उन्होंने मजीद क्या कहा है, ये आप जरा मुलाजा फरमा।
तरीके के हमले हो रहे हैं। हम तमाम वाक़यात का जिम्मेदार है, जहाँ पे कोई शहरी महफूज नहीं है, जहाँ पे ना बलोच महफूज है, ना नॉन बलोच महफूज है, जहाँ पे ना बाहर से दीगर सूबों से आने वाले लोग बलूचिस्तान में इंटर हो सकते हैं, ना उनकी जान और माल की कोई तहफ़्फ़ुज़ है। इस सब की जिम्मेदार मैं उस रियासत को समझती हूँ जिसकी गलत पॉलिसीज़ की वजह से आज बलूचिस्तान इस नहज पर पहुँच चुका है, जहाँ पे ना हमारा पहले सिर्फ हमारे बच्चे महफूज नहीं होते थे, आज दीगर सूबों से आए हुए लोग वो भी महफूज नहीं है। क्यों महफूज नहीं है? वो लोग जो कंफ्यूजन का शिकार हैं, उनसे मैं ये कहना चाहती हूँ कि आज आप लोग इस रियासत से सवाल करें कि इस रियासत को जिसको आप वोट देते हैं, जिसको आप टैक्स देते हैं, जो आपकी तहफ़्फ़ुज़ की जिम्मेदार है, जो जिसको आप अकाउंटेबल कर सकते हैं, जो इस वजह से जिसको आप टैक्स पे करते हैं कि वो आपकी तहफ़्फ़ुज़ करे, और वो आप एक सूबे से दूसरे सूबे के अंदर नहीं जा सकते। क्या वजूहात हैं? जाए ना, ये लोग सवाल करें। वो आके हमारे सामने खड़े होते हैं कि हम लोग दहशतगर्द हैं। आए अपनी हक की बात करना दहशतगर्दी होती है? अपने गुमशुदा प्यारों को मांगना दहशतगर्दी होती है? इस तरह पीसफुली सड़क पर बैठ कर इस गर्मी में, जहाँ पे लोग 2 मिनट इस धूप में खड़ी नहीं हो सकते हैं, हम 24 दिनों से यहाँ पे बैठे हुए हैं, पीसफुल तरीके से बैठे हुए हैं, लेकिन फिर भी हम सच और इंसाफ की बात करें। आप आए इस जद्दोजहद में हमारे साथ खड़े हो, फिर हम कहते हैं कि आप मजलूम लोग हैं। इसके अलावा बलोच खवातीन के साथ मारूफ जो शख्सियत है आमना मसूद जंजुआ, उन्होंने भी वहाँ पर आई, उन्होंने भी वहाँ पर बातचीत की, खवातीन से इजहार यकजहती किया। उन्होंने कहा कि रियासत रोज़ बरोज़ मुल्क में पुरअमन एहतजाज और इजहार राय के खातिर मौजूद जो जगह है उसको तंग कर रही है, जो इस मुल्क के मुस्तकबिल के लिए नेक शगुन नहीं है। रियासत ताकत का इस्तेमाल करके वक्ती खामोशी को अपनी कामयाबी समझती है, लेकिन ये एक शराब के अलावा और कुछ नहीं। वाकई में एक इंसान अगर किसी के दिल में, सीने में दिल है, तो वो ये फील करना चाहिए उसको कि यहाँ पे इन पे क्या गुजर रही है, उन माओं पे क्या गुजर रही है जो एक उम्मीद लेकर आई थी कि शायद मेरा बच्चा मुझे मिल जाए। HRCP की तरफ से और फिर ये जिस तरह की एक्टिविटीज चल रही हैं, या जिस तरह सोशल जो एक यूं समझ लें कि एक जो इंसानी हकूक की ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जिस तरह सिविल सोसाइटी इन बलोच खवातीन की तरफ रागिब हो रही है, लेकिन बदकिस्मती ये है कि वो जिनसे बात करने आए हैं वो इनसे बात नहीं कर रहे। जो अपने आईनी हकूक मांगने आ रहे हैं वही उन्हें आइन का दुश्मन करार देते हैं। जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट से बात करते हैं, मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट उनको कहती है कि आप भारत की प्रॉक्सी हैं, आप इंडियन प्रॉक्सी हैं, आप रॉ की प्रॉक्सी हैं, और फिर इनसे बात नहीं की जाती। तो ये इंतहा से बड़ा गैर जमहूरी अमल है। ऐसा ही एक धरना कोयटा प्रेस क्लब के सामने भी चल रहा है और फिर कराची प्रेस क्लब के सामने भी चल रहा है, और मैं समझता हूं कि धरनों की तादाद में इजाफा होना चाहिए। तो इसके अलावा जो मामलात हैं उनकी तरफ हम चलते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि हाइब्रिड सिस्टम बलूचिस्तान को क्या समझता है। बलूचिस्तान भर में गुज़िश्ता रोज से इंटरनेट की सर्विस मुकम्मल तौर पर मुअत्तल है, जो 30 अगस्त तक मुअत्तल रहेगी, जिसकी वजह से तालीमी सरगर्मियाँ, ऑनलाइन कारोबार और मीडिया की रिपोर्टिंग शदीद मुतासिर हो रही है। हुकाम का मौक़िफ़ है कि इंटरनेट की मुअत्तली का फैसला अगस्त के महीने में सिक्योरिटी कशीदगी के तनाजुर में किया गया है, जबकि सूबाई हुकूमत के तर्जमान का मौक़िफ़ है कि बलूचिस्तान में मुसल्लह तंजीमों की सरगर्मियों को रोकने के लिए इंटरनेट बंद किया गया। आखिर इंटरनेट की बंदिश के असबाब हैं क्या? क्या इंटरनेट की एक माह तक बंदिश रियासती नाकामी का सबूत नहीं है? इस वक्त जिस तरह इंटरनेट की बंदिश की गई है, उससे ऐसा लग रहा है कि जैसे रियासत बलूचिस्तान में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है, या फिर रियासत ने पाकिस्तान के अवाम की आवाज को दबाने के लिए जो एक फायरवॉल सिस्टम अरबों रुपए के अखराजात से नस्ब किया था या एक्टिव किया था, वो नाकारा हो चुका है, यानी अरबों रुपए लूट चुके हैं, डूब चुके हैं। इस वक्त अफसोस की बात यह है कि हम कहाँ जा रहे हैं, हम किस तरफ जा रहे हैं। क्या जो इस वक्त मामला चल रहे हैं बलूचिस्तान के, उसमें अगर हम देखें तो क्या एक माह तक एक सूबे का इंटरनेट बंद कर देना ये कहाँ की शराफत है, ये कहाँ का तरीका है? क्या है वहां पर? इंटरनेट बंद है, सोशल मीडिया बंद है, टीवी चैनल्स बंद है, बिजली नहीं है, सड़कों पर सफर बंद है, डबल सवारी बंद है, फेस मास्क लगाना बंद है, 4-5 लोगों से ज्यादा खड़ा होना बंद है, ट्रेन बंद है, 14 अगस्त बंद है, सब कुछ बलूचिस्तान में बंद है।
تو بلوچستان کیا ہے؟ کیا بلوچستان کو آپ نے فتح کر لیا ہے؟ کیا بلوچستان کوئی مقبوضہ علاقہ ہے؟ کیا آپ جس طرح آپ کا جو بیہیویئر ہے آپ وہ کر رہے ہیں؟ اگر بلوچستان کی مسلح تنظیموں کو روکنے کے لیے یہ اقدامات کیے گئے تو یہ آپ کی سب سے بڑی بے وقوفی اور جاہلانہ سوچ ہے۔ آج کے دور میں انٹرنیٹ کی جو ضروریات ہے وہ اس قدر ضروری ہے کہ آپ کیا ان حرکتوں کی وجہ سے آپ پاکستان کو ڈیجیٹلائزیشن کی طرف لے کر جا رہے ہیں؟ کیا آپ پاکستان میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی جو ترقی ہے کیا وہ ان حرکتوں سے کر سکتے ہیں؟ کیا انفارمیشن ٹیکنالوجی میں پاکستان ان حرکات کی وجہ سے ترقی کر سکتا ہے؟ پاکستان کو آپ دنیا سے کاٹ رہے ہیں، پاکستان کو آپ دنیا سے الگ کر رہے ہیں، جس کے نتائج آپ کو ضرور بھگتنے پڑیں گے۔ ٹریلینز آف ڈالرز کی آپ جو ہے نا پاکستان کی جو نقصانات ہیں آپ وہ کر رہے ہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ اگر پاکستان میں ڈیموکریٹک سوچ رکھنے والی سیاسی قیادت ہوتی اور ایک ایکٹیو پارلیمان ہوتی تو میں سمجھتا ہوں کہ حکومت میں اتنی جرت نہ ہوتی کہ ایک صوبے کا انٹرنیٹ اس طرح ایک مہینے کے لیے بند کر دیا جائے۔ کیا پارلیمان میں کوئی ڈیبیٹ ہوا؟ کیا کوئی بہت بڑی کابینہ کی میٹنگ ہوئی؟ کیا یہ ضروری سمجھا گیا کہ جی ہم بے بس ہو گئے ہیں، ہم لاچار ہو گئے ہیں؟ تھورایا کے دور میں، سیٹلائٹ کے دور میں آپ انٹرنیٹ کا آپ یہ حرکتیں کر رہے ہیں، اس کی وجہ سے پورا سندھ بری طرح متاثر ہو رہا ہے۔ کس نے آپ کو حق دیا ہے ہماری آواز دبانے کا؟ ہمیں ہمارا آئین حق دیتا ہے۔ یا تو کہہ دو کہ آئین معطل ہو چکا ہے، یا تو کہہ دو کہ آئین کو آپ نے لپیٹ کر پھینک دیا ہے، تو پھر آپ کو جو جی میں آئے وہ کرو، لیکن اس طرح آپ کچھ نہیں کر سکتے۔ تو ہمارا ملک کا جو پولیٹیکل سسٹم ہے، جو کرپٹ پولیٹیکل سسٹم ہے، وہ اس وقت ٹوٹل ختم ہو چکا ہے۔ ختم، مکمل طور پر ہم اس کو ختم کہہ سکتے ہیں۔ جس طرح میں نے آپ سے بات کی کہ کیا پاکستان میں پولیٹیکل کلچر ختم ہو چکا ہے؟ ملٹری اسٹیبلشمنٹ اور انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے گٹھ جوڑ نے پاکستان کے سیاسی کلچر سے مزاحمت کو ختم کر دیا۔ اب پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیز سے جو ریزسٹنس پاور تھا اس کو ختم کر دیا ہے۔ اس وقت جو پاکستان پر ہائبرڈ رجیم مسلط ہے، وہ ہائبرڈ رجیم آئین کو نہیں مانتی، وہ ہائبرڈ رجیم پارلیمان کے تابع نہیں ہے، وہ ہائبرڈ رجیم انسانی حقوق کو کوئی اہمیت نہیں دیتی۔ یہ ہائبرڈ رجیم خود کو عدلیہ سے بالاتر سمجھتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پارلیمان ہائبرڈ رجیم کے تابع ہو گئی ہے اور ہائبرڈ رجیم کے کہنے پر 26ویں آئینی ترمیم لائی جاتی ہے تاکہ سپریم کورٹ سے ہائبرڈ رجیم کے مفادات کا تحفظ کیا جا سکے۔ ہائبرڈ رجیم کا ایک انتہائی اہم اعلی کار الیکشن کمیشن جو ٹول ہے اسٹیبلشمنٹ کا، اس سے بڑھ کر اس کی کوئی اہمیت حیثیت نہیں ہے۔ خود جو ہے وہ بیٹھے ہوئے ہیں چیف الیکشن کمشنر بن کے، اور آپ کی زوجہ محترمہ بہت بڑے منصب پر لاکھوں روپے لے رہے ہیں، ججز لاکھوں روپے لے رہے ہیں۔ تو ظاہر ہے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان میں اب جو انتخابات ہوں گے اس میں یا تو پھر الیکٹیبلز جیت سکیں گے، یا تو صرف وہ لوگ جیتیں گے جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے بغل بچے ہوں گے، یا جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا حصہ ہوں گے، یا پھر جو ڈکلیئر کرے گی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کہ یہ ہمارے لوگ ہیں، آپ ان کو ووٹ دو یا نہ دو یہ جیت جائیں گے۔ اب آنے والے انتخابات پاکستان میں اس طرح ہوں گے، کیونکہ یہ جو ہائبرڈ سسٹم پاکستان پر مسلط کیا گیا ہے، بھول جائیں کہ یہ کوئی بہت جلدی جانے والا ہے۔ اس کے علاوہ میں نے آپ سے جس طرح بات کی کہ کیا بلوچستان کے بعد اب سندھ میں بھی ملٹری آپریشن کا آغاز ہوا چاہتا ہے؟ یہ ایک بہت خطرناک قسم کی کچھ چیزیں سامنے آئی ہیں۔ جس طرح آپ سن رہے ہوں گے کہ NFC ایوارڈ کی ریکانسٹیٹیوشن کے حوالے سے ایک 27ویں آئینی ترمیم لائی جا رہی ہے۔ وہ صرف جو NFC ایوارڈ کی ریکانسٹیٹیوشن یا اس کی جو ڈسٹریبیوشن سسٹم ہے اس کے لیے نہیں لائی جا رہی۔ یہ جو پاکستان میں اس وقت ہائبرڈ سسٹم موجود ہے، اس سسٹم کے کچھ مزید مفادات ابھی رہتے ہیں، کچھ چیزیں رہتی ہیں۔ پاکستان میں ابھی ایسا کچھ ہونے جا رہا ہے کہ آپ سوچیں گے کہ یہ ملک کو کس طرف لے جایا جا رہا ہے۔ یہ کچھ دن پہلے میں نے سنا تھا، میں نے اس کو غیر اہم سمجھا تھا، لیکن اب جو چیزیں کھل کر سامنے آ رہی ہیں اس سے یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے
کہ حکومت کراچی سے لے کر گوادر تک پوری پٹی کو وفاقی تحویل میں لینے کا ارادہ رکھتی ہے۔ جناب، میں نے جو کہا وہ صحیح کہہ رہا ہوں کہ حکومت ریاست کراچی سے لے کر گوادر، پسری اور اورماڑہ تک کی پوری ساحلی پٹی، جس کو کسی زمانے میں مہاجرستان کا بھی نام دیا جا رہا تھا، کیونکہ یہ انٹرنیشنل جو اسٹیبلشمنٹ ہے، یہ اس کے مفادات کے حوالے سے میں بات کر رہا ہوں کہ یہ پوری پٹی اگر اس طرح ہو جاتا ہے، وفاق کے زیر انتظام چلی جاتی ہے اور پھر یہاں پر صوبوں کے تشخص کو مٹا دیا جاتا ہے، یہاں پر صوبوں کی جو قدیم زبانیں ہیں ان پر ایک کاری ضرب لگا دی جاتی ہے، تو پھر کیا ہوگا؟ پھر ایک جنگ ہوگی، پھر مزاحمت ہوگی اور پھر ملٹری آپریشنز ہوں گے، کیونکہ ہم وہ بدقسمت لوگ ہیں کہ جو اپنے ٹیکسز اس لیے دیتے ہیں کہ ہماری ملٹری ہمارے سینوں میں گولیاں اتارے، اور وہ گولیاں جس طرح بلوچستان کے بلوچوں کے سینوں میں اترتی ہیں، جس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ جس طرح بلوچستان میں جبری طور پر لوگوں کو لاپتہ کر دیا جاتا ہے، جس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ جس طرح وہاں کے بلوچ نوجوانوں کا ماورائے عدالت قتال چل رہا ہے، ٹھیک اسی طرح سب کچھ سندھ میں بھی ہونے لگا ہے۔ آپ اس چیز کو نظر انداز نہیں کر سکتے۔ یہ وقت ہے آپ کے مزاحمت کا۔ کیا کیا آپ نے؟ اتنی منظم تحریک چلائی پنجاب میں 6 نہروں کی تعمیر کے خلاف، نہروں کا کام چل رہا ہے کیونکہ یہ ریاست کے مفاد میں ہے۔ کیا ہوا؟ آپ نے گرین انیشیٹو پروگرام کے لیے اتنی بڑی تحریک چلائی، گرین انیشیٹو پروگرام چل رہا ہے اور صوبائی حکومتوں نے زمینیں دے دی ہیں ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو۔ کیا کریں گے آپ نے کیا کر لیا؟ لیکن جس طرح کالا باغ ڈیم کے لیے ایک مہم چلی تھی، اسی طرح ایک بڑی مہم کی ضرورت ہے، اور اس بار یہ جو مہم ہوگی یا یہ جو جدوجہد ہوگی یا یہ جو تحریک ہو سکتی ہے، وہ صرف سندھ کے لیے نہیں ہوگی۔ اس وقت سندھ اور بلوچستان کی جو ایک بچی کھچی پولیٹیکل ایک اپنا پارٹیز ہیں یا جو فورسز ہیں، ان کو ہاتھ ملانا پڑے گا۔ ایک منظم تحریک جو 2 صوبوں میں چلے، کیونکہ خیبر پختونخوا بھی اسی درد سے گزر رہا ہے، کیونکہ ظاہر ہے کہ جب وہاں پر جو حالات اس وقت چل رہے ہیں، جس طرح بچوں کو مارا جا رہا ہے، جس طرح بزرگوں کی پگڑیوں کو لہو لہان کیا جا رہا ہے، جس طرح عورتوں کو قتل کیا جا رہا ہے، یہ سلسلے زیادہ دن اب نہیں چلیں گے۔ پھر آپ بات کرتے ہو کہ معدنیات کی بات نہیں کرتے، پھر آپ اپنے کسی لیفٹیننٹ جنرلز کو اور میجر جنرلز کو اٹھا کر آپ ایڈیشنل سیکریٹری کے عہدوں پر تعینات کر دیتے ہیں۔ مطلب کہنے کی بات یہ ہے کہ جو اس وقت ہائبرڈ سسٹم موجود ہے یا ہائبرڈ رجیم موجود ہے، انہوں نے پورے ملک کو کیپچر کر لیا، پورے ملک کو ہائی جیک کر لیا، پارلیمان کو ہائی جیک کر لیا، سپریم کورٹ کو ہائی جیک کر لیا، یہاں تک کہ سیاسی جماعتوں کو ہائی جیک کر لیا، کیونکہ ان کے پاس ثبوت ہے۔ جو اس وقت حکومت کے اتحادی پولیٹیکل پارٹیز جو موجود ہیں، پی ٹی آئی نے مزاحمت کی نا، کیا حشر ہوا اس وقت؟ میں ایک بات کہتا ہوں کہ پارلیمان کو فتح کیا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جس طریقے سے پی ٹی آئی مزاحمت کر رہی تھی، اس کو پارلیمان سے باہر کر دیا۔ اب بلوچستان کی حکومت ان سے، اپنا خیبر پختونخوا کی حکومت بھی ان سے چھینی جا رہی ہے۔ عمران خان کو اور سزائیں آنے جا رہی ہیں، عمران خان کا ملٹری ٹرائل ہونے جا رہا ہے۔ تو کیا اس تمام چیزوں کے باوجود ہم انتظار کرتے رہیں، سوچتے رہیں کہ ہم نے کیا کرنا ہے، کیا ہم نے اٹھنا ہے کہ نہیں اٹھنا ہے؟ ہم پیپلز پارٹی کے قرضدار ہیں، ہم زرداریوں کے مقروض ہیں، ان کی نسلوں کے زرداریوں کے مقروض ہیں، ہم ایک بدترین کرپٹ پولیٹیکل سسٹم کے مقروض ہیں، کیونکہ ہم نے ان کے مفادات کو پروٹیکٹ کرنا ہے۔ اور بھائی، آپ کا ووٹ ان کو حکومت نہیں دلواتا سندھ کی، وہ دلواتے ہیں جن کو دلوانا ہوتا ہے۔ کیا یاد ہے نا آپ کو پچھلے الیکشن میں لیاری کی نشست کا کیا ہوا تھا؟ حکیم بلوچ والی نشست، کس طرح ترلے کیے تھے اسٹیبلشمنٹ کے۔ حکیم بلوچ کی اور لیاری والی نشست کا، جو ملیر والی اور لیاری والی نشست کا معاملہ ہوا تھا، ذرا جا کے تاریخ دیکھ لیں، تھوڑا سا پیچھے جا کے دیکھ لیں۔ تو بہرحال کہنے کی بات یہ ہے کہ اس وقت بلوچستان اور سندھ ایک ہی پیج پر آ رہے ہیں، بلوچستان اور سندھ کے حالات ایک ہی رخ اختیار کرنے جا رہے ہیں، کیونکہ
سندھ کے معدنیات، زیادہ تر معدنیات جو ہیں وہ ہم سندھ کے لوگ استعمال نہیں کرتے، وہ پنجاب کے لوگ زیادہ تر استعمال کرتے ہیں، انہی سے بزنسز چلتی ہیں، انہی سے ان کے کارخانے چلتے ہیں، انہی سے ان کے کاروبار چلتے ہیں، انہی سے ان کی گاڑی کا پہیہ چلتا ہے۔ یاد ہے نا جو ببرلو پر دھرنا دیا گیا تھا تو پنجاب کا پہیہ تک جام ہو گیا تھا۔ پنجاب اتنی نفرت پھیلائے کہ جتنی کل خود برداشت کر سکے۔ تو کہنے کی بات یہ ہے کہ اس وقت جو سچویشن ہے بلوچستان کی، یا جس طریقے سے انٹرنیٹ کی بندش کی گئی ہے، اس سے آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کیا وہ صوبہ اس ملک کا حصہ نہیں ہے؟ کیا اس صوبے کا نام پاکستان میں نہیں ہے؟ کیا بلوچستان کے لوگ محب وطن نہیں ہیں؟ کیا بلوچستان کے لوگوں کو جینے کا حق نہیں ہے؟ کیا بلوچستان کے لوگوں کو بولنے کا حق نہیں ہے؟ کیا بلوچستان کے لوگوں کو سوچنے کا حق نہیں ہے؟ کیا بلوچستان کے لوگوں کو جینے کا حق نہیں ہے؟ حق ہے، لیکن اس طرح نہیں ہے کہ جس طرح آپ کو لوٹ مار کا حق ملا ہوا ہے، اس طرح نہیں۔ فی الوقت کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے، فی امان اللہ۔